بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین گرامی, ویڈیو میں بات کریں گے کہ چائنا کے بلسٹک میزائل نے دنیا میں دھوم مچا دی ہے. ناظرین گرامی, چائنا کے میزائل نے پوری دنیا میں ایک دفعہ تہلکہ مچایا ہے اور دنیا کے بہترین میزائل ڈیولپ کر لیے ہیں, بلسٹک میزائل ڈیولپ کیے ہیں. ویڈیو میں آپ کو یہ بھی آگاہ کریں گے کہ امریکہ کے سینئر آفیشلز جو کہ ڈیفینس آفیشلز ہیں, انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ واقعی دنیا کے پاورفل میزائل جو ہیں وہ چائنا کے پاس ہیں. ناظرین گرامی, چائنا کے بلسٹک میزائل اینٹی شپ میزائل نے امریکہ کے جتنے بھی میزائل ہیں جو ان کے بلسٹک میزائل ہیں ان کو آؤٹ کلاس کیا ہے, اور اینٹی شپ میزائل جو ہیں چائنیز, یہ دنیا کے بہترین میزائلوں میں سے ایک میزائل ہیں, جس کا اعتراف یو ایس اے کے کمانڈر نے اپنی پریس کانفرنس کرتے ہوئے کر دیا. ناظرین گرامی, جیمز فینل جو ہیں یو ایس نیوی کیپٹن اور فارمر سینئر انٹیلیجنس آفیسر ہیں, جنہوں نے میڈیا رپورٹس میں بات کرتے ہوئے کہا کہ چائنا کے پاس وہ ٹیکنالوجی جی ہے جو دنیا کے پاس موجود نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ یو ایس اے کے میرین کارپس آفیسر رابرٹ ہیڈک نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ جو چائنا کے اینٹی شپ میزائل ہیں وہ دنیا کے بہترین میزائل ہیں, جن کی سپیڈ, رینج, سینسر پرفارمنس امریکہ سے بہت آگے پہنچ چکی ہے. امریکہ کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. اگر امریکہ کی اور کل کو چائنا کے ساتھ ٹسل ہوتی ہے تو ظاہری سی بات ہے کہ ٹیکنالوجی میں چائنا امریکہ کے اوپر ڈومیننس کر سکتا ہے. اور امریکہ نے جو باتیں کہی ہیں کہ ہم ساؤتھ چائنا سی میں تائیوان کی مدد کریں گے, اپنے شپ بھیجیں گے چائنا کو ڈومینیٹ کرنے کے لیے, چائنا کو پریشرائز کرنے کے لیے, تو اسی وجہ سے امریکہ کے جو ڈیفینس آفیشلز ہیں انہوں نے میٹنگ کی, انہوں نے مطلب ایک ہائی لیول پریس کانفرنس کی, جس میں انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا کہ چائنا کے پاس جتنے بھی میزائل ہیں, اینٹی شپ میزائل ہیں, خصوصاً بلسٹک میزائل, وہ امریکہ سے اسپیڈ میں بھی اچھے ہیں, رینج میں بھی اچھے ہیں, اور ان کی پرفارمنس بھی امریکی اینٹی شپ میزائل سے بہت زیادہ بہترین ہے. ناظرین, اس سے پہلے کبھی بھی امریکہ نے چائنا کے اسلحے کو, چائنا کے ڈیفینس کیپیبلٹیز کو کبھی بھی سیریس نہیں لیا. ہمیشہ امریکہ اور امریکہ کے ڈیفینس آفیشلز اسی بات کا ڈنڈورا پیٹتے رہے کہ بھائی ہم سپر پاور ہیں, ہم دنیا کے مہان لوگ ہیں, ہمیں غرور ہے اپنی ٹیکنالوجی پر. لیکن آپ کو یہ آگاہ کرتے چلیں کہ یہ میری اور آپ کی بات کہی ہوئی نہیں ہے, بلکہ امریکہ کے سینئر آفیشلز نے, جو ڈیفینس آفیشلز ہیں, جو فرنٹ لائن کمانڈر ہیں ان کے, انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ چائنا کے پاس بہت زیادہ ٹیکنالوجی ایسی ہے, ان کے پاس میزائل ایسے ہیں کہ ہم امریکہ اس کی مقابلہ نہیں کر سکتے. ناظرین گرامی, آپ کو یہ بھی آگاہ کرتے چلیں کہ جب سے چائنا کے ساتھ امریکی ٹریڈ وار جاری ہے, اس وقت سے کافی ٹسل دیکھنے میں آئی ہے, اور ساؤتھ چائنا سی میں تائیوان کے ساتھ جا کر امریکہ نے ہاتھ ملائے ہیں اور چائنا کو تھریٹ کرنے کی کوشش کی ہے, جس کے بعد حالات کافی خراب ہو گئے تھے اور چائنا نے اپنے بلسٹک میزائلز جو اس کو مومنٹ دی تھی. اور بعد میں آپ کو یہ آگاہ کرتے چلیں کہ امریکہ سے یہ نیوز آئی ہے کہ امریکہ کے ڈیفینس آفیشلس نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ چائنا کے پاس جو ٹیکنالوجی ہے وہ امریکہ سے بہترین ٹیکنالوجی ہے. ناظرین, 2015 سے چائنا نے اپنے میزائلوں, اپنے ویپنز کے اوپر بہت زیادہ کام کیا ہے. چائنیز پریزیڈنٹ زی جنگ پنگ نے ایک فورس بنائی تھی جس کا نام پیپلز لیبریشن آرمی راکٹ فورس ہے, جو مکمل طور پر جس کا فوکس اپنے پرانے میزائلوں کو اپ گریڈ کرنا, ان میں انوویشن لے کر آنا, اور ان کی رینج میں, ان کی پرفارمنس میں, ان کے سینسر پرفارمنس میں مزید دن بدن اپگریڈیشن کرنا اس فورس کا ٹاسک تھا, جو اس میں کامیابی سے مکمل کرتے ہوئے جا رہے ہیں اس ٹاسک کو. بہرحال دوستو, امریکہ کے جو سینئر آفیشلس نے اپنا سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے کہ چائنا کے جو میزائل ہیں وہ دنیا کے بہترین میزائل ہیں, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنا اظہار خیال ضرور پوسٹ کیجیے گا. جزاک اللہ.